علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی، آئیے پروگرام سنتے ہیں اردو انٹرمیڈیٹ لازمی بک 2 کورس کوڈ 364، پروگرام نمبر 7، آج کا موضوع ہے سعادت حسن منٹو، ایڈیٹر ابرار الحسن، میزبان اور پروڈیوسر داؤد رضوان۔ عزیز طلبہ السلام علیکم، اردو انٹرمیڈیٹ بک 2 کورس کوڈ 364 کے 7ویں پروگرام کے ساتھ آپ کا میزبان داؤد رضوان آپ کی خدمت میں حاضر، اور ہمارا یہ 7واں پروگرام اس سے یونٹ نمبر 3 کا بھی آغاز ہو جاتا ہے۔ یونٹ نمبر 3 جو ہے وہ افسانوں پر مشتمل ہے، اس میں مختلف افسانے، مختلف افسانہ نگاروں کے افسانے شامل ہیں، ان افسانوں کے ہم متن بھی آپ کو سنوائیں گے اور اس پر بات بھی کریں گے۔ آج کے پروگرام میں اردو کے انتہائی معروف اور انتہائی معتبر افسانہ نگار سعادت حسن منٹو کا افسانہ شامل ہے، اور افسانے کا عنوان ہے طاقت کا امتحان، اور آج کے پروگرام میں ہمارے مہمان ہیں پروفیسر ڈاکٹر سعید احمد صاحب۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ وعلیکم السلام۔ ڈاکٹر صاحب، سب سے پہلے تو ہمیں افسانہ نگار سعادت حسن منٹو کے بارے میں بتائیے کہ ان کی ادبی شخصیت کس بلند پایا مقام کے حامل ہے، اردو افسانے میں ان کا کیا مقام ہے، ان کی ذاتی زندگی کے حوالے سے بھی کچھ معلومات ہمارے طالب علموں تک پہنچائیے۔ جہاں تک افسانے کا تعلق ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ بھی تھوڑی سی بات جو ہے وہ ہونی چاہیے، تاکہ ہم جو ہے وہ سعادت حسن منٹو پہ جو ہے وہ مزید بہتر شاید گفتگو کرنے کے قابل ہوں۔ جیسا کہ ہمارے علم میں ہے کہ اردو میں افسانے کا آغاز جو ہے وہ 20ویں صدی کے آغاز ہی میں جو ہے وہ ہوا، اور افسانہ بنیادی طور پر جو ہے انگلش میں شارٹ سٹوری ہے۔ صحیح۔ اور ایڈگر ایلن پو، جو کہ شارٹ سٹوری کا ایک بہت بڑا نام ہے انگلش میں، امریکن جو ہے وہ رائٹر ہے، اس نے افسانے کی جو تعریف کی ہے، یہ ایک ایسی تحریر اسے قرار دیا ہے جسے ایک ہی نشست میں پڑھا جا سکے۔ صحیح۔ سو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک مختصر کہانی ہوتی ہے۔ اس حوالے سے دیکھیں تو 20ویں صدی کے آغاز میں پریم چند، یلدرم اور سلطان حیدر جوش وغیرہ جو ہے، اس کی بعد کی جو جنریشن تھی اس میں سعادت حسن منٹو جیسا بڑا افسانہ نگار، عظیم افسانہ نگار بلکہ جسے قرار دینا چاہیے، وہ پیدا ہوا۔ سعادت حسن منٹو جو ہیں، ان کی جو تعلیم ہے، اکیڈمک کیریئر جسے آپ کہہ سکتے ہیں، وہ تو کوئی ایسا شاندار نہیں ہے، لیکن زندگی کا مطالعہ شاید انہوں نے بہت ہی گہرائی کے ساتھ کیا تھا، جس کی بنیاد پر ہمیں ان کے افسانوں میں زندگی کی بے رحم حقیقتیں اور تصویریں جو ہیں وہ بہت نمایاں ہو کر دکھائی دیتی ہیں۔ اور شاید منٹو کی کہانی کا کمال بھی یہ ہے کہ تہذیب کے وہ زخم جن کو دوسرے شاید بعض اوقات چھپانا چاہتے ہیں یا اس بے رحمی کے ساتھ بیان نہیں کرنا چاہتے، منٹو کا کمال یہ ہے کہ وہ بڑے ہی مؤثر انداز میں ہمارے سامنے انہیں لانے میں کوئی جھجک محسوس نہیں کرتے، اور بڑی بے باکی سے جو ہے ان کا بیان کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی، افسانوں کے علاوہ بھی جو ہے انہوں نے فلمی کہانیاں لکھی ہیں، مضامین لکھے ہیں، ڈرامے لکھے ہیں، افسانچے لکھے ہیں، خاکہ نگاری کی ہے، تو اس حوالے سے ایک بڑی بھرپور زندگی جو ہے وہ منٹو کی، مقدمے جو ہیں ان کی تحریروں پر بنے ہیں۔ اور ظاہر ہے کہ جب کوئی چیز آپ کو بہت ہی زیادہ شدت کے ساتھ متاثر کرتی ہے، تب نوعیت یہاں تک پہنچتی ہے کہ اس کے خلاف جو ہے وہ کوئی مقدمہ جو ہے وہ درج کیا جائے۔ تو اس حوالے سے بیانیہ اسلوب میں اتنی مؤثر جو ہے وہ تحریر پیش کرنا، یہ منٹو کا کمال ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، سعادت حسن منٹو کی جو تحریر کی خوبیاں ہیں وہ تو آپ نے بتائیں، اسلوب نگارش جو تھا وہ کس نوعیت کا تھا؟ گجلک تھا، سادہ تھا، اس میں اسلوب تو سادہ ہے، لیکن خوبی کی بات یہ ہے کہ وہ تہ در تہ ہے۔ صحیح۔ اس میں معنی کی بہت سی پڑتے ہیں، یک سطحی نہیں ہے، اور یہی جو ہے وہ کسی بڑے فنکار کا کمال ہوتا ہے، یعنی کہ سادگی کے ساتھ انہوں نے تہداری پیدا، تہداری جو ہے وہ پیدا کی ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ جو افسانہ شامل ہے ہمارے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا جو سیاسی سماجی شعور ہے وہ دوسرے فنکاروں سے شاید جو ہے وہ بہت بڑا ہوا ہے، لیکن سیاسی سماجی شعور یا کوئی بھی جو ہے وہ شعور اس وقت تک ادب میں جو ہے وہ بڑا مقام نہیں پا سکتا جب تک وہ اعلیٰ اسلوب کے ساتھ جو ہے ہمارے سامنے نہیں آتا۔ تو سعادت حسن منٹو کا کمال یہ ہے کہ جہاں ان کے ہاں فکر جو ہے وہ گہری ہے، وہیں ان کا اسلوب بھی جو ہے وہ بڑا پراثر۔ ڈاکٹر صاحب، نصاب میں جو شامل ہے افسانہ طاقت کا امتحان، اس پر بات کرنے سے پہلے ہم اپنے طالب علموں کو یہ افسانہ جو ہے سنوا دیتے ہیں، تاکہ وہ افسانہ سن کر افسانہ پڑھنے کے انداز سے بھی واقف ہو سکے۔ تو یہ ہے کہ تحریر کو کیسے پڑھا جاتا ہے، پھر مختلف طرح کی تحریریں ہوتی ہیں، جیسے مضمون ہے اس کو پڑھنے کا انداز اور ہوتا ہے، شاعری کو پڑھنے کا انداز اور ہوتا ہے، اسی طرح افسانہ بھی جو ہے، جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے اپنے کسی ایک پروگرام میں ذکر کیا تھا کہ رموز و اوقاف، تو یہ افسانہ خاص طور پر آپ سنیے گا کہ اس میں دیکھیے کہاں کہاں پہ، جب افسانہ آپ سنیں گے تو صدا
اداکار نے کس طرح سے جملے ادا کیے، کہاں پہ وہ رکا، کہاں پہ وہ آگے بڑھے، اس سے یہ اندازہ ہوگا کہ افسانہ اور افسانے کے اندر کی جو کہانی ہے اس کی گہرائی تک پہنچنے کے لیے افسانے کو پڑھنے کا بھی، یہ درست ایک نشست کی تحریر ہوتی ہے لیکن اس ایک نشست میں اس کو پڑھا کیسے جانا چاہیے، یہ آپ کو سننے کے انداز سے کا اندازہ ہو سکے گا۔ تو آئیے سنتے ہیں طاقت کا امتحان۔ عنوان: طاقت کا امتحان۔ کھیل خوب تھا، کاش تم بھی وہاں موجود ہوتے۔ مجھے کل کچھ ضروری کام تھا، مگر اس کھیل میں کون سی ایسی چیز قابل دید تھی جس کی تم تعریف کر رہے ہو؟ ایک صاحب نے چند جسمانی ورزشوں کے کرتب دکھلائے کہ ہوش گم ہو گیا، مثلاً کلائی پر ایک انچ موٹی آہنی سلاخ کو خم دینا، یہ آج کل کے بچے کر سکتے ہیں، چھاتی پر چکی کا پتھر رکھ کر آہنی ہتھوڑوں سے پاش پاش کرانا۔ میں نے ایسے بیسیوں شخص دیکھے ہیں، مگر وہ وزن جو اس نے دو ہاتھوں سے اٹھا کر ایک تنکے کی طرح پرے پھینک دیا، کسی اور شخص کے بس کی بات نہیں، یہ تمہیں بھی ماننا پڑے گا۔ بھلے آدمی، یہ کون سا اہم کام ہے؟ وزن کتنا تھا آخر؟ کوئی چار من کے قریب ہوگا۔ کیوں، اتنا وزن تو شہر کا فاقہ زدہ مزدور گھنٹوں پشت پر اٹھائے رہتا ہے۔ بالکل غلط۔ کیوں، غلیظ ٹکڑوں پر پلے ہوئے مزدور میں اتنی قوت نہیں ہو سکتی، طاقت کے لیے اچھی غذا کا ہونا لازم ہے۔ شہر کا مزدور، کیسی باتیں کر رہے ہو؟ غذا والے معاملے کے متعلق میں تم سے متفق ہوں، مگر یہ حقیقت ہے، یہاں ایسے بتہرے مزدور ہیں جو دو پیسے کی خاطر چار من بلکہ اس سے کچھ زیادہ اٹھا کر تمہارے گھر کی دوسری منزل پر چھوڑ کر آ سکتے ہیں۔ کہو تو اسے ثابت کر دوں۔ یہ گفتگو دو نوجوان طلبہ میں ہو رہی تھی جو ایک پرتکلف کمرے کی گدی دار کرسیوں پر بیٹھے سگریٹ کا دھواں اڑا رہے تھے۔ میں اسے ہرگز نہیں مان سکتا، اور باورائے بھی کس طرح، قاسم چوب فروش کے مزدور ہی کو لو، کم وقت سے ایک من لکڑیاں بھی اٹھائی نہیں جاتی، ہزاروں میں ایک ایسا طاقتور ہو تو کوئی اچمبا نہیں ہے۔ چھوڑو یار اس قصے کو، بھاڑ میں جائیں یہ سب مزدور اور چولہے میں جائیں ان کی طاقت۔ سناؤ، آج تاش کی بازی لگ رہی ہے؟ تاش کی بازیاں تو لگتی ہی رہیں گی، پہلے اس بحث کا فیصلہ ہونا چاہیے۔ سامنے والی دیوار پر آویزاں کلاک ہر روز اسی قسم کی لایانی گفتگو سے تنگ آ کر برابر ٹک ٹک کیے جا رہا تھا۔ سگریٹ کا دھواں ان کے منہ سے آزاد ہو کر بڑی بے پرواہی سے چکر لگاتا ہوا کھڑکی کے راستے باہر نکل رہا تھا۔ دیواروں پر لٹکی ہوئی تصاویر کے چہروں پر بے فکری و بے تنائی کی جھلکیاں نظر آتی تھیں۔ کمرے کا فرنیچر سالہ سال سے ایک ہی جگہ پر جمع ہوا کسی تغیر سے نا امید ہو کر بے حس پڑا تھا۔ دیواروں پر لٹکی ہوئی تصاویر کے چہروں پر بے فکری و بے اعتنائی کی جھلکیاں نظر آ رہی تھیں۔ کمرے کا فرنیچر سالہ سال سے ایک ہی جگہ پر جمع ہوا کسی تغیر سے نا امید ہو کر بے حس پڑا تھا۔ آتش دان کے تاک پر رکھا ہوا کسی یونانی مفکر کا مجسمہ اپنی سنگین نگاہوں سے آدم کے ان دو فرزندوں کی بے معنی گفتگو سن کر تعجب سے اپنا سر کھجلا رہا تھا۔ کمرے کی فضا بھدی اور فضول باتوں سے کثیف ہو رہی تھی۔ تھوڑی دیر تک دونوں دوست تاش کی مختلف کھیلوں، برج کے اصولوں اور روپیہ جیتنے کے طریقوں پر اظہار خیالات کرتے رہے۔ دفعتاً ان میں سے وہ جسے مزدور کی طاقت کے متعلق پورا یقین تھا اپنے دوست سے مخاطب ہوا۔ باہر بازار میں لوہے کا جو گارڈر پڑا ہے وہ تمہارے خیال میں کتنا وزن رکھتا ہوگا؟ پھر وہی بحث، تم بتاؤ تو صحیح، پانچ چھ من کے قریب ہوگا، یہ وزن تو تمہاری نظر میں کافی ہے نا؟ یعنی تمہارا یہ مطلب ہے کہ لوہے کی یہ بھاری بھرکم لاٹ تمہارا مزدور پہلوان اٹھائے گا؟ گدھے والی گاڑی ضرور ہوگی اس کے ساتھ، یہاں کے مزدور بھی گدھوں سے کم ہیں کیا؟ گیہوں کی دو تین بوریاں اٹھانا تو ان کے نزدیک معمولی کام ہے، مگر تمہیں کیا پتا ہو سکتا ہے؟ کہو تو تمہارے کل والے کھیل سے کہیں حیرت انگیز اور بہت سستے داموں ایک نیا تماشا دکھاؤں؟ اگر تمہارا مزدور لوہے کا وہ وزنی ٹکڑا اٹھائے گا تو میں تیار ہوں، تمہاری آنکھوں کے سامنے اور بغیر کسی چالاکی کے۔ دونوں دوست اپنے اپنے سگریٹ کی ہاکتان میں گردن دبا کر اٹھے اور باہر بازار کی طرف مزدور کی طاقت کا امتحان کرنے چل دیے۔ کمرے کی تمام اشیاء کسی گہری فکر میں غرق ہو گئیں، جیسے انہیں کسی غیر معمولی حادثے کا خوف ہو۔ کلاک اپنی انگلیوں پر کسی متعینہ وقت کی گھڑیاں شمار کرنے لگا۔ دیواروں پر آویزاں تصویریں حیرت میں ایک دوسرے کا منہ تکنے لگیں۔ کمرے کی فضا خاموش آہیں بھرنے لگ گئی۔ لوہے کا وہ بھاری بھرکم ٹکڑا لاش کا سا سرد اور کسی وحشت ناک خواب کی طرح تاریخ بازار کے کونے میں کسی بھیانک دیو کی مانند اکڑا ہوا تھا۔ دونوں دوست لوہے کے اس ٹکڑے کے پاس آ کر کھڑے ہو گئے اور کسی مزدور کا انتظار کرنے لگے۔ بازار بارش کی وجہ سے کیچڑ میں لت پت تھا، جو راہ گزروں کے لیے جوتوں کے ساتھ اچھل اچھل کر ان کا مزیکا اڑا رہی تھی۔ یوں معلوم ہوتا گویا وہ اپنے روندنے والوں سے کہہ رہی ہے کہ وہ اسی آب و گل کی تخلیق ہیں جسے وہ اس وقت پاؤں سے گوند رہے ہیں۔ تو عزیز طلبہ، بھی آپ نے اپنے نصاب میں شامل سعادت حسن منٹو کا افسانہ طاقت کا امتحان سنا۔ اس افسانے کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب سے ہم کچھ سوالات کریں گے۔ ڈاکٹر صاحب، سب سے پہلے تو بتائیے کہ اس افسانے کا مرکزی خیال کیا ہے؟
دیکھیے اگر اس افسانے کو جیسا کہ سننے سے بھی جو ہے وہ ایک اس کا گہرا تاثر جو ہے وہ ہمارے اوپر محسوس ہوا ہے ہمیں، اسی طرح پڑھنے سے بھی اس کے تاثر کی لپیٹ میں آپ آ جاتے ہیں۔ بنیادی طور پر یہ کہانی جو ہے وہ جو بالادست طبقے ہیں ان کی محروم طبقوں کے ساتھ جو ان کا طرز ادا ہے اس پر مشتمل ہے کہ جو بالادست طبقے ہیں جو عمراء ہیں ان کے لیے یہ بات کوئی اہمیت نہیں، وہ اپنے کھیل تماشے کے لیے غریبوں کی زندگی کو داؤ پر لگا دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ان کے لیے یہ اہمیت ہی نہیں ہے اس بات کی کہ کوئی ایک مزدور جو ہے، کوئی ایک انسان بلکہ کہنا چاہیے، وہ ان کے تھوڑی سی دیر کے کھیل تماشے کے لیے اپنی زندگی جو ہے وہ ہار دے۔ صحیح۔ اچھا، اب یہیں پر انہوں نے ظاہر ہے کہ بالکل انکہی کے انداز میں معاشرے میں جو طبقاتی کشمکش ہے اور یہ طبقات پر مشتمل جو معاشرہ ہے اس کی جو خرابیاں ہیں ان کو بھی جو ہے وہ نمایاں کر دیا ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، امتحان میں یہ سوال اکثر آتا ہے کہ فلاں مضمون کا یا فلاں افسانے کا مرکزی خیال تحریر فرمائیے، تو تھوڑا سا یہ بتائیے کہ مرکزی خیال کیسے اخذ کیا جاتا ہے، کس طرح تحریر کیا جانا چاہیے، اس کی کتنی لینتھ ہونی چاہیے، کتنی سطروں میں اس کو تحریر کیا جانا چاہیے تاکہ ہمارے طالب علم جب اپنی امتحانی مشق حل کر رہے ہوں یا کمرہ امتحان میں بیٹھے اس سوال کا جواب دے رہے ہوں تو انہیں یہ پتہ ہو کہ مرکزی خیال ہوتا کیا ہے، افسانے سے، مضمون سے یا نظم سے کیسے اس کو اخذ کیا جاتا ہے اور پھر کیسے تحریر کیا جاتا ہے؟ دیکھیے، ایسا ہے کہ یہ بنیادی طور پر وہ خیال ہوتا ہے جس پر کوئی افسانہ نگار کہانی لکھتا ہے۔ صحیح۔ اب وہ اس خیال کو بیان کرنے کے لیے جو ہے کہانی کو پھیلا دیتا ہے، لیکن اس کی تہہ میں کوئی ایک، جس کو ون لائن سٹوری کہتے ہیں، کوئی ایک خیال جو ہے وہ موجود ہوتا ہے جس کی بنا پر اس نے وہ ساری کہانی جو ہے وہ بیان کی ہوتی ہے بجا کسی ایک حقیقت کے بیان کے لیے۔ طلبہ سے گزارش بھی یہ ہے کہ وہ اس بات پہ دھیان نہ دیں کہ کہانی میں کیا کیا واقعات آئے ہیں، وہ اس بات پر کردار کیا کیا ہیں، وہ اس بات پر دھیان دیں کہ ان کے ذریعے مصنف نے کیا کہنے کی کوشش کی۔ صحیح۔ جب وہ یہ سمجھ لیں گے کہ انہیں مصنف نے کیا کہا ہے یا کیا سمجھانے کی کوشش کی ہے تو مرکزی خیال جو ہے وہ ان کے ہاتھ آ جائے گا۔ جب یہ ہاتھ آ جائے، ویسے تو یہ بنیادی طور پر ایک لائن میں بھی آپ لکھ دیں تو یہ کافی ہے، لیکن ہم عموماً امتحانی نقطۂ نظر سے یہ چاہتے ہیں کہ طلبہ جو ہیں وہ کوئی دو یا تین لائنوں میں زیادہ سے زیادہ۔ ٹھیک۔ اس میں ایک بات ذہن میں رکھنی چاہیے، بہت دفعہ پرچے سامنے آتے ہیں یا مشقیں سامنے آتی ہیں، پورا ایک صفحہ جو ہے وہ مرکزی خیال پر صرف کیا جاتا ہے، یہ مرکزی خیال اس میں کہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن وہ مرکزی خیال ہے نہیں ہے، آپ سے تفصیل نہیں طلب کی گئی، آپ سے جو ہے اختصار کے ساتھ جو ہے وہ بیان کرنے کے لیے کہا گیا ہے کہ وہ مرکزی خیال اس کا ہے کیا۔ اور عزیز طلبہ، مرکزی خیال تحریر کرنے کا جو طریقہ ہے وہ بھی ڈاکٹر صاحب نے آپ کو بتایا، اور اس افسانے کا مرکزی خیال آپ کے نصاب کی کتاب میں بھی شامل ہے، اور اس کے علاوہ اس افسانے کا خلاصہ بھی آپ کی کتاب میں شامل ہے۔ وہ باتیں ڈاکٹر صاحب نے ہمیں بتائیں جو آپ کے نصاب میں اور اس مضمون میں یا اس حصے میں براہ راست شامل نہیں ہے، ان پر ڈاکٹر صاحب نے روشنی ڈالی۔ ڈاکٹر صاحب کی گفتگو کو سنیے اور ساتھ ہی اپنی کتاب کا یہ حصہ اور سعادت مندوں کے بارے میں جو تعارف آپ کی کتاب میں دیا گیا اس کو ضرور پڑھیے، اور اس کے بعد افسانہ خود بھی ضرور پڑھیے، اس کا مرکزی خیال پڑھیے، پھر ڈاکٹر صاحب کی گفتگو سنیے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ جو باتیں آپ کو صرف تحریر پڑھنے سے سمجھ نہیں آئی ہوں گی، یقین مجھے امید ہے کہ ڈاکٹر صاحب کی گفتگو سے ان کی وضاحت ہو گئی ہوگی۔ میں انتہائی مشکور ہوں پروفیسر ڈاکٹر سعید احمد صاحب کا کہ انہوں نے ہمیں وقت دیا اور ہمارے سوالات کے جوابات دیے۔ اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ اپنے میزبان داؤد رضوان کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔ ابھی آپ نے اردو برائے انٹرمیڈیٹ لازمی بک 2 کورس کوڈ 364 کا ساتواں پروگرام سنا، جس کا موضوع تھا سعادت حسن منٹو۔ ایڈیٹر ابرار الحسن، اس پروگرام کے میزبان اور پروڈیوسر تھے داؤد رضوان۔